الله أكبر الله أكبر الله أكبر الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما يعلم الجهر وما يخفى فليسرك إن طاعت الذكرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا إن هذا لصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله أكبر الله أكبر हम ऐसी शादियों में भी शिरकत नहीं करेंगे कोई इच्छा अल्लाह बेहद कबूल फरमाए अल्लाह ताला हम सब को अमल की तौफीक अता फरमाए ये रमजान का महीना गुजरा है जो कमियां और कोताहियां हमसे हो गई हैं अल्लाह से दुआ करिए कि अल्लाह हमें माफ फरमा दे और आइंदा के लिए अल्लाह से इरादे कीजिए नियत कीजिए तो इंशाल्लाह हम आइंदा रमजान को बहुत अच्छे तरीके से अदा करने की कोशिश करें بھائی جو ہزار پہاڑ ہے جلدی سے بیٹھ جائیے آپ ادا تو کھلو جو ہزار پہاڑ ہے بہت جلدی سے تیزی سے اندر آئیے دیکھیے نماز جو ہے ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ نماز تو مشکل کام ہے بھائی بیٹھ جائے کوئی فائدہ نہیں نماز کا طریقہ نماز کی نیت نیت جیسے ہم نماز پڑھتے ہیں ایسی نیت ہے میں اس میں عید الفطر کہہ رہا ہوں اس کو کہ میں عید کی نماز پڑھ رہا ہوں اللہ سے یہ پڑھ رہا ہوں میرا وہ قبلے گا بس یہ دل میں لا کر کے بھی اگر اس نے صرف اللہ اکبر لے کے نیت باندھ لی تو نیت ہو جائے اور اگر آپ زبان سے کہنا چاہیں زبان سے کہہ دیں نیت کر رہا ہوں دو رکعت نماز عید الفطر میں زائد چھ تکبیروں کے وہ میرا قبلے کی طرف پیچھے احرام کے اللہ اکبر اتنا بھی کہہ دیں گے تو نماز ہو جائے میرا نیت ہو جائے گی کوئی پریشانی نہیں ہے پڑھنی کیسے ہے جیسے عام نمازیں پڑھتے ہیں لیکن ہم نے طے کر لیا کہ ہم نے یہ عیدی اور بقرا عیدی کس نے کہا ہم سے دینے کے لیے یہ عیدی اور بقرا عیدی ہم نے اپنے اوپر اپنا تعلیم قرار دی ہے کسی عالم نے بیان نہیں کرا ہوگا آپ کے مسجد کے اندر کہ آپ عیدی دیجیے تو ہم بہن کو بقرا عیدی یہ تو رسم و رواج ہے چھوڑنے کی چیز ہے لیکن مصیبت یہ ہے کہ بیٹی والا کیسے چھوڑے بہن کا بھائی کیسے دینے سے رکو گے اگر یہ بیچارہ نہیں دے گا اپنی بہن کو اور اپنی بیٹی کو تو اس کے ساتھ والے سانے دے دے کے مار دیں گے کہ تیرے بھائی کے پاس جان کی میری نسی دینے کے لیے بیوی دینے سے کون رکے گا یہ لڑکے والے کہیں لڑکی والوں سے کہیں عیدی لانے کی ضرورت کیا اللہ کے ہاں Thank you.
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।